वेलकम बैक। रजा अरुण साहब, हम ये अचानक जब भी कोई हुकूमत में होता है, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो या पीटीआई हो, ये कभी माइनस फलां शुरू हो जाता है। पिछले दिनों स्पेकुलेशन हो रही थी कि जनाब जरदारी साहब के हवाले से बहुत सारी चीजें हो रही हैं। अब दोबारा से हम ये जिस शफी साहब की आपने गुफ्तगू भी सुनी, यही बात सोहेल अफरीदी साहब के हवाले से है कि वो जा रहे हैं, उनके खिलाफ ये प्लान हो रहा है। ये पाकिस्तान की सियासत के अंदर ये हर वक्त माइनस माइनस का ही क्यों सिलसिला चल रहा होता है? हर वक्त हम यही क्यों डिस्कस कर रहे होते हैं? उमर भाई, असल में जिनका हमारी सियासी जमातों का अक्सर का ये बड़ा इशू है, प्रॉब्लम है कि वो अवामी मसाइल पे गुफ्तगू नहीं करते। उनकी सारा दिन जो है वो जाती नौयत के और अपनी जमाती नौयत के मसाइल, उसके ऊपर गुफ्तगू करना है। इतने बड़े बड़े इश्यूज हैं, बेरोजगारी है, महंगाई है, इतने मतलब बेरोजगारी है, लोग लोग खुदकुशियां कर रहे हैं। सिंध में, पंजाब में, हर जगह खुदकुशियों की खबरें आ रही हैं। लेकिन हमारे बदकिस्मती से लोगों के इश्यूज यही हैं। अब आप अगर ये देखेंगे कि हमारे मुल्क में ये जितनी खबरें आपने बताई, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी, चले वो पीपल्स पार्टी के सरबराह अपनी जगह है, वो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट है। ठीक। अगर उनके हवाले से कोई खबर फ्लोट की जा रही है जो कि फेक न्यूज है, रूमर है, तो आप सोचें उससे एक मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेकाम पैदा होगा। और सियासी अदम इस्तेकाम पैदा होगा तो ज़ाहिर है नुकसान की बात है। लेकिन हम बड़ी खुशी के साथ उस खबर को ना सिर्फ प्रमोट कर रहे होते हैं, बल्कि उसको हम वेरीफाई और तस्दीक करने की कोशिश नहीं करते। तो ये जो एफर्ट्स हैं, जिस तरीके से हमारे बाहर बैठे हुए चंद यूट्यूबर्स हैं, चंद इन्फ्लुएंसर्स हैं, फिर हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हमारे दोस्त हैं, लेकिन जो जितना मसला इस वक्त इनकी पार्टी को है वो बाहर से नहीं है। अगर आप अलीमा खान साहब की गुफ्तगू सुने, अगर आप सोहेल अफरीदी साहब की बात सुने, तो उसमें जो गुस्सा है वो बाहर किसी को गुस्सा नहीं दिखा रहे। वो जो नाराजगी का और खिफत का मुजाहरा कर रहे हैं वो पार्टी के अंदर कर रहे हैं। ठीक। क्योंकि जिस मजबूत पोजीशन पे, जिस नंबर के साथ वो वजीर आला हैं असेंबली में, उनको तो सिर्फ पार्टी हटा सकती है, अच्छा। और तो कोई तरीका नहीं है उनको हटाने का। तो उनका अगर कोई इस तरीके से कोई एहसास है, अगर वो इस पे बात कर रहे यानी हैं, तो आप वो कह अपनी रहे हैं कि पार्टी से सोहेल शिकवा कर अफरीदी रहे को हैं। बाहर से नहीं, तहरीक इंसाफ से सिर्फ खतरा है। नंबर्स वही है ना। आप अगर, उमर भाई, आप तो खुद सोशल मीडिया पर होते हैं, आप सुने ना क्या कहा जा रहा है। हमें तो ना चाहते हुए भी वो ट्वीट्स आ जाती हैं, पोस्ट देखनी पड़ जाती हैं। हाँ। तो वो तो सारा का सारा इनकी पार्टी में इस वक्त जो मसला है, अलीमा खान साहबा को लेकर, सलमान राजा साहब को लेकर, बैरिस्टर गौर साहब जिस तरह ला ताल्लुक को एक तरफ बैठ गए, तो ओवरऑल ऊपर अगर आप देखते हैं तो आपको एक हमांगी नजर नहीं आती और एक दूसरे की खींचतानी नजर आती है। बिल्कुल अली ठीक है। अमीन गंडापुर साहब की हमने सुना आप था कह रहे हैं कि पिछले बेसिकली जो इंटरनल रिफ्ट है वो इशू है। जरा राना साहब मैं आपकी तरफ आना चाह कोऑर्डिनेशन रहा में हूँ। इसको इस तरह कर लेंगे। जी। पॉलिटिकल लीडरशिप ऑफ अ पार्टी इज मिसिंग। जो कोऑर्डिनेशन, कम्युनिकेशन फ्लो होता है वो ऊपर से नीचे होता है। बिल्कुल ऊपर की ठीक है। सतह पे इनका बहुत कंफ्यूजन है। मैं इनका वर्कर नहीं हूं, इनका जाती मसला है, लेकिन एक ऑब्जर्वर की से बता रहा हूँ कि ऊपर लीडरशिप का मसला है, वही अब नीचे आ रहा है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा राना साहब, मुझे ये बताइए कि हमने देखा कि आज एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि बड़ी गैर मामूली सूरत हाल है और आलमी मंडी में तेल की कीमतें बढ़ भी गई हैं। तो एक बार फिर अवाम के ऊपर तो आप ये जा रहे हैं, महंगा कर देंगे पेट्रोल और डीजल। दूसरा, ये जो आपने मार्केटें बंद करने वाला एक तजर्बा किया है, उसके ऊपर आज ये खबर आई कि एक हफ्ते के दौरान ये जो खासकर जो रिटेल सेल है उसमें 100 अरब रुपए का हफ्तावार नुकसान हो रहा है। इसी तरह से स्टील की जो इंडस्ट्री है उस हवाले से पता चला कि उसकी कैपेसिटी उस तरह से काम नहीं कर रही, 2 लाख लोग उससे वाबस्ता हैं। इसी तरह से आज जुबैर साहब बात कर रहे थे, असद कैसर साहब बात कर रहे थे। ये क्या पॉलिसी है? क्या बुनियादी तौर पे यूं लग रहा है जैसे जो इश्यूज अवाम के हैं उसको उस तरह से एड्रेस किया नहीं जा रहा है, या एक कहीं बैठ के पॉलिसी तो बनाई जा रही है लेकिन उस पॉलिसी के जो इफेक्ट्स हैं वो फायदे से ज्यादा नुकसान की सूरत में नजर आ रहे हैं, जिस तरह से मार्केटों का क्लोजर है। जी गोंदल साहब, आपने जो बात की इस टाइम पेट्रोल प्राइसेस की हाइक और ये मार्केट की बंदिश, ऑस्टेरिटी मेजर्स, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के बारे में, देखें बात ये है कि 28 फरवरी से पहले ये मामला पाकिस्तान के अंदर नहीं थे। ठीक। पाकिस्तान एक अपने ट्रैक के ऊपर चल रहा था और बड़ा मजबूत तरीके से आगे बढ़ रहा था। हमारे जितने भी पिलर्स थे वो अपनी डोमेन के अंदर रहते हुए काम कर रहे थे। लेकिन बदकिस्मती से मशरक़ वस्ता की वो जंग, जिसका सबसे ज्यादा इफेक्ट पाकिस्तान को हुआ है, वो डायरेक्ट हम लोग अफेक्ट हुए हैं। अब आपके सामने है कि हमारे पास, पाकिस्तान गवर्नमेंट के पास जो पेट्रोलियम मसनूआत है उसका जखीरा ना होने के बराबर होता है। ठीक। जैसे ही इंटरनेशनल मार्केट के अंदर पेट्रोल प्राइसेस ऊपर जाती हैं उसका इम्पैक्ट आता है
اور پیٹرول پرائسز نہ چاہتے ہوئے بھی ہمیں بڑھانی پڑتی ہیں. پھر اس کے بعد جیسے ڈاؤن آتی ہیں تو گورنمنٹ ہے وہ اسی ٹائم ان کو ریلیف دے دیتی ہے. جو آسٹریریٹی میئرز کے مطابق یہ کہا گیا مارکیٹس کا، سر یہ مارکیٹس کا جو معاملہ ہے یہ بالکل بڑا اچھا ایک تجربہ رہا ہے. اپوزیشن تو صرف وہ کہتے ہیں میں اگر اس گیم کے اندر نہیں ہوں تو میری یہ گیم غلط ہے، میں کھیلوں گا نہ میں کھیلنے دوں گا. نہیں، اس پہ رانا صاحب ایک سوال یہ ہے نا، رانا صاحب دیکھیں جو آج رپورٹ آئی کہ 100 ارب روپے کا ہفتہ وار نقصان ہو رہا ہے، اب وہ نقصان زیادہ ہے یا آپ پیٹرول ڈیزل یا بجلی بچا کے فائدہ زیادہ کر رہے ہیں، یہ اصل ایشو ہے؟ سر دیکھیں یہ میں آپ سے پھر ایک بار درخواست کروں گا کہ 28 فروری سے پہلے یہ معاملات نہیں تھے. اب جو سخت وقت ہے ہم سب کو یہ دیکھیں پورے پاکستان کے اندر، اکیلے پاکستان کے اندر تو نہیں ہے نا جی، یہ ہمارے ہمسایہ ممالک جو ہے شکر ہے ہمارے تو یہاں پہ پیٹرول مل رہا ہے، وہاں پہ تو لڑائیاں ہو رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا جو ہے وہ بحران ہے. تو ہم لوگ جو ہیں ہم لوگ پھر بھی فیس کر رہے ہیں اور کوشش کر رہی ہے حکومت وقت کہ لوگوں کو ریلیف دیا جائے. لیکن کچھ چیزیں ہیں ہماری دسترس میں، کچھ ہماری دسترس سے باہر ہیں. لیکن ایک چیز میں آپ کو انشور کرتا ہوں کہ پاکستان جو اپنا کلیدی کردار ادا کر رہا ہے، ہماری عسکری قیادت جو ان کے ساتھ مل کے اپنا رول پلے کر رہی ہیں، انشاءاللہ جب اس جنگ بندی کے بعد کوئی ایگریمنٹ کے اوپر پہنچے گا تو سب سے زیادہ ریلیف پاکستان کو ملے گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ مشکل وقت ہے صرف پاکستان کے اوپر نہیں ہے، پوری دنیا کے اوپر ہے. شفیع جان صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ پریس کانفرنس تو آپ کی لیڈرشپ کی تھی، لیکن آپ نے ایک سٹریٹ موومنٹ چلانی تھی، چلیں وہ تو آپ کی اپنی لیڈرشپ کی رہائی کے لیے ہے یا جو تحریک انصاف کے مسائل ہیں اس کے لیے. یہ جو عوامی ایشوز ہیں، جو مہنگائی ہے، جو مارکیٹوں کا کلوئر ہے، جو باقی مسائل ہیں، تحریک انصاف اسمبلی کے اندر تو اس طرح سے ہمیں نظر نہیں آ رہی. قومی اسمبلی دیکھیں، سینٹ دیکھیں، اسی طرح سے سڑکوں کے اوپر جب آپ کی حکومت تھی تو آپ کے خلاف مہنگائی مارچ ہوتے تھے، بہت کچھ ہوتا تھا اور اس وقت کی اپوزیشن بتاتی تھی کہ کتنا بڑا ایشو ہے. یوں لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف اپنے معاملات میں اتنی الجھ گئی ہے کہ شاید عوامی ایشوز کے اوپر اس طرح سے گورنمنٹ کو پریشرائز نہیں کر پا رہی. بالکل، میں اس سوال پہ میں آؤں گا، لیکن اس سے پہلے میرے بھائی نے جو بات کہی میں ذرا اس پہ تھوڑی روشنی ڈالنا چاہوں گا کہ اس وقت جو عالمی منڈی میں پیٹرول کی پرائسز ہے وہ $100 کے لگ بھگ ہے. ہماری ٹائم میں یہ $120 ریٹ تھا، تب پاکستان میں جو پیٹرول تھا وہ 150 کا مل رہا تھا، آج 400 کا پیٹرول مل رہا ہے. ان کی اپنی وفاقی وزراء کے بیانات ہے بجلی کے حوالے سے کہ ہمارے کنٹرول میں کوئی چیز نہیں ہے. انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، انہوں نے پاکستان کو تباہی کے دانے پہ کھڑا کر دیا ہے. میں فیکٹس اینڈ فگر پہ بات کر لیتے ہیں. میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ آج آپ کی ایکسپورٹس کدھر ہے جو ہم پاکستان کو بلند ترین سطح پہ ایکسپورٹ چھوڑ کے گئے تھے؟ جی ڈی پی کدھر چلی گئی ہے آپ کی؟ ہم نے 6% پہ چھوڑی تھی، آج 3 کے لگ بھگ ہے. آپ کے ڈالر ریٹ دیکھ لیں، آپ سینسیٹیو پرائس انڈیکیٹر دیکھ لیں جس میں دال چینی آٹے کے پرائسز ہیں، یہ ہر محاذ پہ ناکام ہو چکے ہیں. 50 سے زیادہ دورے شہباز شریف نے کیے، 200 سے زیادہ ایم اے یو سائن کیے جو ساری فیک تھی. ایک ایم اے یو کا $1 پاکستان میں نہیں آیا. اگر آیا ہو تو یہ ثابت کریں. یہ باہر بھی جا کے 2 نمبری کرتے ہیں، یہ باہر جا کے بھی جھوٹ بولتے ہیں. کسی کو ان کو اعتبار نہیں ہے. یہ ہم عمران خان کے مینڈیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، باہر کی دنیا بھی ان کو سیریس نہیں لیتی. وہ بھی جھوٹے ایم اے یوز ان کے ساتھ سائن کر لیتے ہیں، تصویریں نکال لیتے ہیں، یہ بھی خوش ہو جاتے ہیں اور پاکستانی قوم کے سامنے وہ ویڈیو تصویر سامنے رکھ دیتے ہیں. $1 کی انویسٹمنٹ شہباز شریف پچھلے 2 سالوں میں نہیں لایا. 50 دورے انہوں نے باہر دنیا کی کیے ہیں. اگر ہم کسی مانگنے والے کو بھی بیچ دیتے تو کچھ نہ کچھ لے آتا. تو جہاں تک تحریک انصاف کی بات ہے، تحریک انصاف بالکل متحد ہے. تحریک انصاف کو اپنا رول جو ہے وہ چکزئی صاحب اس وقت اپوزیشن لیڈر ہیں قومی اسمبلی کے اندر، ان کو بالکل پیٹرول کی پرائسز پہ بات کرنی چاہیے اور ایک ایفیکٹو جو اپوزیشن ہوتی ہے وہ بھرپور جو ہے، جو مہنگائی ہوتی ہے، جو حکومتی کمزوری ہوتی ہے، جو اکنامک کنڈیشن پہ اس وقت ملک لے آئے ہیں، اس پہ بالکل ایک ایکٹیو رول سب کو پلے کرنا ہوگا. خیبر پختونخوا کی اسمبلی بڑا کھل کے ان پہ بولتی ہے اور ہم نے پریشر ان پہ ڈالا. اس پر کوئی لانگ مارچ، کوئی اسٹریٹ موومنٹ نہیں ہے، یہ آپ چکزئی صاحب کے اوپر ڈال رہے ہیں. دیکھیں تحریک کی ذمہ داری جو ہے وہ اچکزئی صاحب کے پاس ہے. عمران خان صاحب نے ہی یہ ذمہ داری اچکزئی صاحب کو دی ہوئی ہے. وہ جو بھی تحریک چلاتے ہیں تحریک انصاف کمپلیٹلی ان کو بیک کرے گی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو فیصلے کی قوت ہے وہ عمران خان صاحب کے پاس ہے. عمران خان صاحب نے ہی ان کو نومینیٹ کیا اور وہ تحریک انصاف کی وجہ سے آج اپوزیشن لیڈر ہے. تحریک انصاف کے ایم این ایز نے ان کو ووٹ دیا ہے. اگر علامہ ناصر صاحب کی بات کریں تو ان کو بھی عمران خان صاحب کی وجہ سے وہ آج اپوزیشن لیڈر سینٹ میں ہیں. دونوں کو تحریک کے حوالے سے، مہنگائی پہ، حکومت کی کمزوریوں پہ، جو یہ ملک کو جو تباہی کے دانے پہ انہوں نے کھڑا کر دیا ہے، جو پیٹرول
پیٹرول کی پرائسز ہے. ابھی میرے بھائی نے بات کی, انڈیا کی مثال دی. پاکستان نے پیٹرول کی پرائسز کو 40% بڑھایا ہے. میں ان کو دوبارہ چیلنج کرتا ہوں کہ کسی ملک نے آج 8 سے 10% سے زیادہ قیمتیں نہیں بڑھائی. مجھے ذرا بریک کا کہا جا رہا ہے, یہیں سے آگے کنٹینیو کر لیتے ہیں لیکن ذرا بریک کے بعد.